والے مہمان بنو خالی نہیں بیٹھے گا اور حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے بھی اسی آیت مبارکہ کا کمال ترجمہ فرمایا حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرما دینے کے راتی رتی انشاءاللہ ہم اسی ترتیب وار صلاۃ و تسبیح کی نماز پڑھ جاواں گے اس کے بعد انشاءاللہ ذکر ہوے گا اور ذکر کے بعد انشاءاللہ بڑی رکعت امیز آہو پکار دے نال اللہ کی بارگاہ کے اندر مل کے دعا کریں گے اور دعا ایک الگ عبادت الگ عبادت اس یقین دے نال بیٹھ رہے ہیں کہ اسی جو مانگ رہے ہیں رب کو قبول فرما رہے ہیں آمین اللہ تعالی کا باس اوقات ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਬਿਹਤਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਮੁਤਬਾਦਲ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਅਗਰ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਉਹਦਾ ਮੁਤਬਾਦਲ ਨਾ ਮਿਲੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਉਹਦਾ ਬਦਲਾ ਜੰਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਦਾ ਫਰਮਾ ਦੇ ਹਦੀਸ ਮੁਬਾਰਕਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਕਿ ਜੰਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੰਨਤੀਆਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਇਨਾਮ ਮਿਲੇਗਾ ਉਹ ਪੁੱਛਣਗੇ ਯਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਅਮਲ ਕੀਤਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਅਮਲ ਦਾ ਬਦਲਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਏਗਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਦਲਾ ਉਹ ਫਿਰ ਖਾਹਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕਾਸ਼ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਦੁਆ ਵੀ ਕਬੂਲ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਅਗਰ ਆਖਰਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਬਦਲਾ ਮਿਲਦਾ ਸੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਉਹ ਦੁਆ ਦਾ ਇਤਮਾਮ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਲਾਤ ਉਹ ਤਸਬੀਹ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਸਮਾਤ ਕਰੋ ਆਪ ਸਲਾਤ ਉਹ ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਤਵੱਜੂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਾਤ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸਲਾਤ ਉਹ ਤਸਬੀਹ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਗਲਤ ਨਾ ਹੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਨੀਅਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਚਾਰ ਰਕਤ ਨਮਾਜ਼ ਸਲਾਤ ਉਹ ਤਸਬੀਹ عبادت اللہ تعالیٰ کی منہ کی بلا شریف جو پیچھے اس امام جی اللہ ہوا تھا اللہ اکبر کر کے امام صاحب نے بھی سبحان اللہ ہوا با بحمدی کا وَتَبَرَ قَسْمُ قَوَتَا لَجَدُ وَبَتَا لِلَا غَيْرُ یہ سنا امام صاحب نے بھی پڑھنی ہے تسی بھی پڑھنی ہے سنا تو بعد 15 مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ وحدہ ہوا بلکہ میں ایک شارٹ جی اگر طریقہ دستا کہ ہر رکعت دے اندر جدوں پہلی مرتبہ میں ایک تسبیح اونچی آواز نال پڑھا گا نا اوتھے تسی 15 مرتبہ تسبیح پڑھنی 15 مرتبہ اس تو بعد جتھے میں اونچی آواز نال ایک تسبیح پڑھا گا نا اوتھے 10 مرتبہ پڑھنی بس ایک اشارہ جیا طریقہ تسی ذہن دے اندر رکھنا ہے کہ ہر رکعت دے اندر پہلی مرتبہ جدوں میں پڑھا گا اوتھے 15 مرتبہ اس تو بعد میں جتھے جتھے پڑھا گا اوتھے 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے یہ پوری رکعت دے اندر 75 مرتبہ پڑھنی ہے اس طرح تھانوں آسان ہوئے گا اور اودی اپنا شمار دا یہ طریقہ ہے کہ تسی اپنا جیویں ہاتھ باندھ کے کھڑے ہونا اسی طرح اپنا جدوں آ جاؤ تسی اپنا جدوں ہاتھ باندھ کے نماز پڑھنی ہے تے ایک مرتبہ تسبیح پڑھنی ہے تے اپنی ایک انگلی نو جڑا ہے دبا دینا
پھر اس کے بعد تسی اپنا دوسری مرتبہ پڑھ لیتے انگلی بھی دبا دینا یعنی اس طرح انگلیاں دبانے جاؤ گے تے وہ پانچ مرتبہ دس مرتبہ پندرہ مرتبہ کا شمار جو ہے وہ ہونا جائے گا اس طرح جو ہے وہ صلاۃ التسبیح کی نماز ہو گیا اسی انہوں مکمل کریں گے صلاۃ التسبیح کی نماز تو پہلے ایک ساتھے بڑے ماشاءاللہ پیارے دوست نے کاشف رضا عطاری صاحب انہوں نے نال میری دوستی ہوئی سی پڑھتے اللہ پاک نے بڑی پیاری آواز دیتی اور پھر کدے کدے یہ نشست چلتی سی کہ یہ نعت پڑھا سنا سی میں اتنے قرآن کا درس دینا سا یہ ساری بڑی ایک خاص محبت والی نسبت ہے انہوں نے معراج کی رات روانا سی تے بس کوئی مصروفیت کی وجہ تو نہیں آ گئے تے میں انہوں نے فون نہیں اٹینڈ کر سکیا تے یہ سمجھتے رہے کہ میں انہوں سے ناراض ہوں یہ میں رابطہ ہوا تو یہ کہتے بھی وہ جی میری قضا ہوئی ہوئی ہے نہ میں انہوں ادا کرنا چاہتا میں اس وقت خوشیات چاہتی ہوں ایک دو نعت ہم سنا لیے اس کے بعد